ہے؟ او بھر گئی چاہ، اے ہائے ہائے ہائے، سبحان اللہ، ارے آ جائیں جس نے چاہے دودھ پتی پی۔ ہوئے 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 ہوئے، رات کے 3 بجے اتنا، ہیلو، سو گئی ہو یا جاگ رہی ہو؟ ہمارے نا اندر ادھر پانی سارا آ جاتا ہے، کھول بھی ہو گیا ہے بالکل، کنی تار ابھی بڑا جی۔ یہ دیکھیں صبح جو ہے نا، ماشاءاللہ الحمدللہ ہو چکی ہے، کھڑا یہ بیٹھے اور ہماری گولو پیالے گولو یار، سڑ دے سڑن لکھوارے وے، سڑ دے لکھوارے وے، سیڈی چلا ادھر آئی۔ یہ دیکھیں مونگر پانی کا بھی محفل کھول رکھا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ مونگر پانی، پانی کا مونگر۔ ہوئے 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 ہوئے، رات کے 3 بجے اتنا بارش، اللہ تو معافی کر میرا مالک، اتنی جھوڑ اتنی چھمن۔ یہ دیکھیں بھائی، رات کے 3 بجے نا ہمارے یہاں بارش زور کی بارش آ گئی ہے، زور پور کی شکاٹ ہے۔ ہم سب نا اندر بھاگ گئے ہیں، وہ دیکھیں السلام علیکم جی، کیسے، امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے۔ میں بھی ٹھیک ہوں الحمد للہ آپ کی دعاؤں سے۔ میرا ولوگ ہو چکا ہے اسٹار صبح والا، نہ میں منہ دھویا نہ میں جو ہے نا کچھ کیا ہے، تو میں نے ولوگ اسٹارٹ کر دیا۔ رات کے 3 بجے نا بارش اتنی زور ہو گئی ہے کہ ہمیں باہر سونے بھی نہیں دیا، تو ہم نا اٹھ کے نا اندر آ گئے ہیں، تو باہر چیک کرا رہا ہوں۔ میں نے کہا کہ شکاٹ یہ جو ہے نا سارا بارش کا ہے، یہ جو شکاٹ سن رہے ہو نا، یہ پورا شکاٹ بارش کا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ پاک خیر کرے، اللہ پاک سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک خیر کی بارش دے، اپنی رحمت کی بارش دے، زیادہ بارش نہ دے، کیونکہ ہمارے کمرے جو ہے نا سارے ترم جاتے ہیں، سارا پانی ہوتا ہے اندر باہر۔ تو باقی تو سب لوگ نا دوسرے کمرے میں ہیں، کچے کمرے میں وہ ادھر، تو ہم نا میں اور میری وائف اور جو ہے نا لقمان بھائی، ہم ادھر ہیں۔ لقمان بھائی ماشاء اللہ وہ سو رہا ہے، پنکھا آج ہم نے چلا دیا ہے ماشاء اللہ، کل جیسا ماموں نے سیٹنگ ہمیں بتائی ہے نا ماشاء اللہ، بہت اچھی سیٹنگ بتائی ہے الحمد للہ، بہت خوش ہیں ہم۔ ماموں اسلام خان کو لو یو کہتے ہیں، کیونکہ انہوں نے جو ہمیں کل سیٹنگ بتائی ہے نا بیٹری اور جو ہے نا چارجنگ کی اور پلیٹ کی، تو الحمد للہ ہم ان کے مستحق ہیں اور جو ہے نا مزیدار، ہمیں جو ہے نا بہت بڑا انہوں نے کام کر دیا ہے۔ لو یو اسلام خان، اگر ہماری ویڈیو دیکھتے ہو تو بہت بہت جو ہے نا لو یو ہو گیا ماموں اسلام خان۔ تو انشاءاللہ کل ادھر آئیں گے تو ان کو پھر بھی کہیں گے ماشاءاللہ، ان کو گلکڑی پا کے کہیں گے لو یو اسلام خان، کیونکہ انہوں نے ہمارا جو ہے نا جان میں جان ڈال دی ہے، کیونکہ بیٹری ہماری ایسے انہوں نے سیٹنگ کر دی ہے دونوں بیٹریاں کہ ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے، بہت خوشی ہوئی۔ یہ بعد میں بتاؤں گا کیونکہ میں نے کہا رات کا ٹائم ہے، ولوگ بھی میں نے اسٹارٹ کر لوں، اور بہن بھائیوں کو بارش کا بتا دوں، اتنا بارش آ رہی ہے ہمارے یہاں، واہ جی واہ۔ ہاں کیسی ہے بارش؟ ہیلو، سو گئی ہو یا جاگ رہی ہو؟ ولوگ ولوگ آ رہی میں کرن، تو 3 بجے آ کے دسا 1 بجے بھی شروع کر سکتی، تو نہیں ہلوا سکتی سب، ٹھیک ہے نا؟ ہاں گندی پا، اے ران میری دیکھو، اے ستی پی گندی پا، تے ایک وڈی سردی لگی ہے باہر ہوں بھائی تے اندرو بھائی۔ تو ماشاءاللہ لقمان بھائی، السلام علیکم لقمان بھائی، ہیلو، کیا حال ہے؟ آ گئی کہنا، ولوگ اسٹارٹ کرنا ہے، صبح صبح میں نے ولوگ ڈالنا ہے پورا مکمل انشاءاللہ۔ ہاں ہوں انجوائے تھی سی شکاٹ ہے بارش کا، ہاں چولا لہا، چا چولا کیوں لاوا تیرے ابے تا چولا میں لاوا، انجوائے کر، اے بھی کرو سن رات 3 بجے ولوگ کرو۔ تو آپ کو کچھ ایسا پتا ہے روزی کے بارے میں نہیں ہے کہ نا، اب بھی جو ہے نا آئی ہے بارش، اے ہے اللہ سیاں رحمت کے دینا شکاٹ،
اللہ پاک کا رحمت کے دینا بارش. ہمارے نا اندر ادھر پانی سارا آ جاتا ہے، سارا ایسے جاتا ہے جاتا ہے جاتا ہے، او ادھر تک پانی ہوتا ہے ہمارے اندر، اور ادھر سے ایسے جاتا ہے جاتا ہے جاتا ہے، وہ ادھر تک سارا پانی ہوتا ہے. تو اس لیے ہم رو رہے ہیں اپنے نصیب کو. وہ دیکھیں یہ آ رہا ہے پانی، یہ دیکھیں ابھی کچھ چھٹکا بارش نے لگایا، یہ پانی اکٹھ جمع ہو رہا ہے ادھر دیکھیں. صبح پھر دکھاؤں گا، اللہ پاک خیر کرے، اللہ پاک رحمت کی بارش دے. آپ نے دعا کرنی ہے، اللہ سے یہاں تھولی بارش کر، تھولی بس کر ڈھیرے، یہ سا کو ڈھیرے اللہ سے یہاں تارے کوٹھے تر میں نو. پھول بھی ہو گیا ہے بالکل کنی تار، ابھی بارش برس رہی ہے. یہ دیکھیں پانی ایسے آ رہا ہے جیسے نالے میں پانی آ رہا ہوتا ہو. چلا جی یہ دیکھیں صبح جو ہے نا ماشاءاللہ الحمدللہ ہو چکی ہے، ہمارے گھر سارا اندر جو ہے نا پانی ابھی تک دبے بھرے کھڑے ہیں. تو ابھی ابھی بارش نہ رکی ہے، تو میں ابھی اٹھا ہوں، میں نے کہا کہ بہر جو ہے نا بہن بھائیوں کو ساتھ بہر کا ویو چیک کرا دوں، اور بارش کا موسم جو ہے نا وہ بھی چیک کرا دوں، اور ہمارے جو حالات ہو رہے ہیں وہ بھی چیک کرا دوں. اور ماشاءاللہ یہ دیکھیں ابھی ابھی بارش رکی ہے، ابھی جھوڑ بنا کھڑا ہے سامنے، ابھی یعنی کہ پھول مکمل کے کبھی برسنے لگتی ہے بارش، کبھی جو ہے نا رک جاتی ہے. تو ابھی چلتے ہیں ادھر دوسرے کمرے میں، ادھر دیکھتے ہیں کہ کیا کر رہے ہیں. ابھی ابو اور امی جو ہے نا کچھ بنایا ہوا ہے، کچھ نہیں بنایا ہوا. یہ دیکھیں مال کے حالات دیکھیں، مال جو ہے نا بہر کھڑا، یہ بھیڑیں اور ہماری جو گیاں ہیں نا، گایاں جو ہے نا ابو نے بہر باندھ لی ہیں، باقی چھوٹے بچے بچہ اور بچی یہ کھڑے ہیں سامنے. اور اندر چلتے ہیں دیکھتے ہیں کہ ادھر کیا کر رہے ہیں ابو اور امی. میں نے ابھی تک منہ نہیں دھویا کیونکہ یہ دیکھیں ابھی پھر شروع ہو گئی ہے تھوڑی ہلکی ہلکی بارش. تو ادھر جا کے نا پوچھتے ہیں کچھ بنایا ہے کہ نہیں بنایا. سارا جو ہے نا گپ چل، یہ دیکھیں رافا، یہ جب بارش آتی ہے نا کچا جو ہوتا ہے نا سارا جو نا رافا اور گپ چل سار جو یہ ہو جاتی ہے. یہ دیکھیں ابھی پھر بارش شروع ہو گئی ہے. السلام علیکم، کیا حال ہے سونے؟ وعلیکم السلام. واہ صحیح، واہ شکر تلا الحمد للہ اللہ تھی تک بہو ڈے وے، بہت بہت شکریہ، نوازش ہوگی. کیسے ہیں ابو بنا گی تھی چاہ؟ اچھا چاہ یکی ویندی پیے نالا واندا پے ماشاء اللہ. آج ابو یکا کھیر ساڈے تے میں وڈا خوش ہاں تیرے اوتے. اچھا سر بکری دی بنائے وے کندا بیٹھی بیٹھی ہے ماشاء اللہ، پاپے بھی آ گئے الحمد للہ، چاہ بھی بن گئی سبحان اللہ. واہ جی واہ موج والی ماشاء اللہ، چائے کا ٹیسٹ چیک کر دو، چائے ماشاء اللہ بہت اچھی وی آئی پی بنی ہوئی ہے. میرا دل کہہ رہا ہے کہ میں ابھی ابھی ہم ہی پیوں، لیکن پتہ نہیں ابو دے گا یا نہیں دے گا. ابو دے دو گے چائے؟ پیالہ ہر کے اپنا چاہ جاوے چاہ پاپے کھاوے. واہ بھائی واہ سبحان اللہ. او سر پاپے اپنا گیت آوے تے چاہ وی، ہر شاید تیار ہے، تہاری انتظار ہے. ہاتھ منہ دھو، پانی باہر ہوں، پانی باہر ہوں، ہاتھ منہ دھو. ہاں کھاوا پیوا کچھ کرے سو دے. اور چاہ بنی بیٹھے بھائی میں بنی بیٹھے چاہ، چاہ میں بہت پیاری لگ رہی تھی میرے کو، سب بیر کہہ نہیں تھی نا پہ حاصل ہو. بے کو ڈیکے کو ڈٹی بیٹھی شروع تھیا بیٹھی یار پاپے مگدہ بیٹھا یار کوئی دے دائی گی پاپے یار پاپے شاپے نہیں والا دکان تے مل دینا دن اتنا دکان تے ڈیک دینا جتی کی نونا اتی دکان تے ڈیک دینا. یہ بات اتنی گھر پاپے بیٹھا مانگ دے. ابھی جو ہے نا بہت بارش پھر شروع ہو گئی ہے، وہ سامنے دیکھیں، وہ دیکھیں شروع ہو گئی پھر. اور مزے کی بات بتاؤں، ہمارا جو ہے نا مکان ترم گیا ہے بہت سارا، وہ بھی ہمارے لیے جو ہے نا مسئلہ بن گیا ہے. سارے برتن جو ہے نا میری بیگم کے سارے خراب ہو رہے ہیں، برتن کپڑے کھٹوں اور جو ہے نا
جتنا جتنا سامان ادھر رکھا ہوا ہے نا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد ابھی چائے پی لوں، میرے سے صبر نہیں ہوا جاتا، نہ لانگا جاتا ہے نہ ٹاپا جاتا ہے، اتنی گپ ہے وہ ہاتھ نہیں دے، وہ مکھیاں اتنی ہیں وڑیا میں سن ہاتھ ادھر ہی الحمد پڑھی ای کی دکھ رہی ہے میں آخر کھندی ہے کچھ ماشاء اللہ آ جا رمیسا آ جا سونی میری سونی رمیسا آ جا کھا لو آ جاؤ کھا لو پاپے چاہ ابو ہم کو دو نا پاپے بھی دو اور چائے بھی دو جلدی سے دو مجھے سبا نہیں ہو رہا پنج پنجی پی مال کو ہاں مال کو پنجیا ماشاء اللہ ولوڑیا ہے ٹھیک ہے سب جو ہے نا کھا رہے ہیں ابو بھی کھا رہے ہیں اور عمران بھی کھا رہے ہیں بس کنجا سوئی ہوئی ہے بس میں کھڑا ہوں او ہی او آ گئی حیدر علی او حیدر علی آ گئی حیدر علی کہاں گئے تھے ادھر کدھر چائے پاپا کھاؤ گے آلو کی ٹوکری میں سو رہے تھے چائے پاپا کھاؤ گے چائے پاپا کھانے آئے ہو ہیں اچھا بیٹھو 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 ایک سائڈ پہ بیٹھ جاؤ جب وہ پیالے باندھے ہو جاتے ہیں پھر آپ کو دیں گے ٹھیک ہے گولو پیالے گولو یار پیالے پیالیاں گولو حیدر علی گاپے نہ ونجو ادھر آ جاؤ اب بھی جو ہے نا مسئلہ ابھی جو ہے نا ہم ناشتہ کرتے ہیں جس ویوہ نے چائے اور پاپے کا ناشتہ کرے جلدی جلدی ہمارے پاس پہنچ جائے کیونکہ بارش کا موسم ہے صرف ہم سے چائے بنی ہے اور کھانا وغیرہ نہیں بنا کھانا جو ہے نا تھوڑی لیٹ بنائیں گے کچھ تھوڑی دیر کر کے بنائیں گے کچھ موسم کو دیکھیں گے حالات جو موسم کو کیسا بنتا ہے بعد میں جو ہے نا بنائیں گے کھانے کا ترتیب سوچیں گے ٹھیک ہے یہ جو ہے نا چار انڈے لے کے آؤ جلدی جلدی ٹھیک ہے ہاں انڈے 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 ٹھیک ہے جلدی آ میرا نکڑی سی پک رہی ہے یہ جو ہے نا جس کے لیے بن رہی ہے نا بس بن رہی ہے ہم تو اس قابل کہاں اچھے ہم کیسے نہ پراٹھے کھاتے ہیں نہ انڈے کھاتے ہیں تو بس ایک بنا لو ایک بس کافی ہے سب کے لیے نہیں بنانا نہیں بنانا سب کے لیے گھوڑی کو چھانتے بات ٹھیک ہے نا دھوپتے نہ کھڑا ٹھیک ہے یہ کس کا کیا بن رہا ہے چائے بن رہی ہے گیس کے اوپر اچھا الحمدللہ ہم نے گیس جو بھروایا ہے نا ہے تو بارش میں کام دے رہا ہے فرمان بھائی جو ہے نا اپنی بیگوں کے اوپر ڈنڈا اٹھا کر بیٹھا ہے آگ ہاں آگ نہ جلتی ہے نہ بلتی ہے نہ کچھ بنے گا ہے تو صبح جو ہے نا الحمد للہ ہم نے ناشتہ کر لیا تھا باقی چار جو ہے نا رہ گئے تھے سلطان میری وائف اور جو ہے نا لقمان اور میں تو پھر چار بچ گئے تھے تو ابھی جو ہے نا چار کا ناشتہ بن رہا ہے یہ دیکھیے ادھر چائے بن رہی ہے ادھر جو ہے نا آٹا گوندھا جا رہا ہے اور آگے جو ہے نا دیکھیں گے کیا کیا ہوتا ہے ٹھیک ہے تو میں اور جاؤں اپنے کمرے میں ساتھ میں آؤ گی پھر دکھائیں گے کیا ہے او بھر گئی چائے سبحان اللہ ویور ہے آ جائیں جس نے دودھ پتی پینی ہے دودھ پتی آ جاؤ میرے ساتھ رابطہ کر لو اے چپ کر ڈویا لگائیں میرے کو ہوش کے نہ درد پے گئے پیٹ چ ماشاء اللہ بن گیا تو میں ہوں تیرے کو سنا رہے ہاں ہیں دکھی تو نہیں یہ بالکل اوبا گانا ہے دوجا میں ایک گانا آ کے سڑ دے سڑن لکھ وارے وے پنجی چلا ہاں ساڑے وے میرا دل دار وے تیک میں کام آ کے وہ بننے کتاب والا میرا ہے سڑتے سڑن لکھ وارے وے
सीडी चला वे सीडी चला सीडी चला लखवारे वे ओ मेरा दिलदार वे यार मैंने आपको बताया कि थोड़ा सा जो बुरश होता है ना दांतों वाला वो लिया पुराना बिल्कुल जो इस्तेमाल नहीं होता ठीक है तो एक मगा पानी का भी लिया ठीक है। हाँ लुकमान भाई क्या तरतीब बनी हुई है क्या तरतीब है आज मौसम की और आपकी क्या तरतीब बनी हुई है आज माशाल्लाह देखें तो सही आज माशाल्लाह वीएपी तरतीब है और वीएपी मौसम बना हुआ है लेकिन बारिश का पता नहीं कब भी आ सकती है। सुल्तान भाई आप इस गप में जाओगे चलो सही है भाई तुम्हारी तो घटाई गाड़ी सारा शेर है सब गापे सट्टा दे चलो गापे सट्टो जैसे लेटना पै मैंने लुकमान भाई कि खेड़ा करें कट्टा कि हाँ हाँ तो ये कट्टा चोरी हो गया तो माशाल्लाह जी मैं जो आपको जॉब सुनाया है जॉब नहीं सॉन्ग सुनाया है वो सॉन्ग आपको कैसा लगा है मैंने अपने पंजी पे बनाया है मैंने सॉन्ग स्पेशल तैयार किया है अभी आपको सुना भी दिया है मैंने सुनाया है मैंने कहा कि सड़ सड़न लख वार वे मुंदरी पवा हाँ ठार वे मैंने इसकी नकल मारी है मैंने कहा कि सड़दे सड़न लखवार वे मरदे मरन लखवार वे पंजवी चला पंजवी चला हाँ ठार दे मेरा दिलदार वे भाई देखो भाई यार बंदे को मरे दो एक निकी जी सीढ़ी छेकते बंदे मरे दे बदो चढ़िया ना घोड़ा मैं क्या क्या चढ़िया ना घोड़ा टरक टरक करा से रही तेरी सुनी हाँ जी सर जी खर्चे ते बारिश पैसे पुस गए सारे गिले थी गए पैसे ते हुण सुकेंदे वधू सुकेंदे करो पैसे क्या करा सूद नहीं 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 सूद हम कभी नहीं चलाएंगे मरने मर जाएंगे सूद नहीं चलाएंगे तो आप ना हमको पहले वाले पैसे तो दो जो हमने दिए थे नहीं 1700 रुपया है अच्छा जी हाँ सीडी कैसे मजा देती है सोना है सोना जी क्या क्या बोला चाचू आपने क्या करो पैसे तो दो दुबई वाले से सही सारे भी बच्चे खड़े हैं 500 दादी का हमने 5000 देना सब काट के ना बकाया दे देते हैं दादी यार दादी से पूरे दे दूं बोला ये देखिए साकू दो भाई दियो यार पैसे की कमी है यार ठीक है ना जल्दी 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 कढ़ो पैसे बाहर कैसे सही पैसे कढ़ो ना बाहर सर क्या नाम है ऐसे समझो कि हम ये हम पैसे कमा रहे हैं हम बातें नहीं कर रहे हाँ हाँ जी लुकमान भाई ये कहता है कि वो अपने काले कट्टे को ले जाएं मैंने कहा काला कट्टा जब गप में जाता है ना खेलने लग जाता है फिर उनको सर्विस करवाना पड़ेगा तो फिर मुसीबत हमारे पास साहब थोड़ी और जो है ना मैं तो कहता हूँ सीडी पे चले जाते हैं ओए तुम्हारा सीडी तीन बंदे चाहता है यार नहीं चाहना तो चार प्लेयर रखते कोई मसला नहीं अगर कोई कुछ यार कुछ हो गया तो मैं नया आपको डलवा दूंगा मैं तेरे को पिंदा यही मैं अगू कले नहीं सीधी गाल के ना खड़ा ए मारी ना एवं मेरे दिल दे विच लगदा पे हां दे विच सुनी एजन इत्था मैं मरे सा मैं मोड़ सा जा का नहीं मरे ना मैं साट मरे ना ही के मालिक को लुकमान भाई की मैं ए मेरे हां दे विच लगे मैं मुक मेरे हां दे विच लगे माशाल्लाह जी मैंने थोड़ा सॉन्ग सुनाया आपको थोड़ा सा व्यू मैंने जो है ना चेक करा दिया मौसम का भी और जो है ना खुशी भी मैंने खुशहाली भी आपके साथ शेयर कर दी हाँ लभा है औरते दे पुराना है हाँ ठीक है तो आप अपना काम करें जो सुल्तान भाई बता रहा है वो काम करें हम अभी जो है ना अंदर आ चुके हैं अंदर का माहौल आपको चेक कराते हैं क्योंकि रात जो है ना बात जुत्ती वाला मसला बनाई बैठी ना आगू ए पई थी घिन हिन्न गिन हो गई पई जिथा चा सटे चा सट तो बात ये है चंगा भला विलोक बनना कहना सच मार देनी है पता नहीं तेको हे क्या जो कदा नहीं तेरा मताम यो जना यो थी सी छुट्टी थी सी तो प्यारे बहन भाइयों को मैं दिखा रहा था रात जो है ना 3 बजे जो बारिश जोर की आई थी ना तो मुंगर भी फुल है ये देखें इस तरफ से वो जग जो काली जगह खड़ी है ना उधर से ना सारी बारिश हमारे इधर आई ये देखें मुंगर पानी का भी मैं खोल रखा हुआ है
یہ دیکھیں یہ مونگر پانی پانی کا مونگر پھول ہے, اور یہ پردے کا حالات دیکھیں سارا جو ہے نا, یہ ہمارا کلر دیکھیں, یہ جو ہے نا یہ گلا ہے سامنے, اس سے جو ہے نا ساری بارش جو ہے نا ہمیں برباد کر ڈالا. یہ دیکھیں اوپر ہمارے برتن. تو میں نے اپنی وائف کو کہا ہے ہون جو ہے نا کیا کریں اب کیا کریں, تو انہوں نے کہا جی اب بھی جو ہے نا چلنے دیں اور کیا کریں. اور ایک تو ادھر سے آیا پانی, بائک کی لائٹ اور ہارن کدھر ہے؟ لائٹ اور ہارن وہ ادھر ہے, ادھر رکھی ہوگی یا ادھر رکھی ہوگی, کہیں رکھی ہوگی ادھر چھانی میں دیکھو, یا ڈھونڈتا ہوں ڈھونڈتا ہوں. چلو دوسرا تو ہے نا ادھر سے پانی آیا, یہ دیکھیں ادھر ساری رات پانی کھڑا رہا ادھر ادھر تک, یہ ادھر سے سامنے وہ دانگ ہیں سارے. تو پیارے بہن بھائی اور پیارے ویور, ابھی جو ہے نا میں کوئی مسئلہ نہیں, آخر یہ ہو جاتا ہے سب, میری ایک میری چھت نہیں ترمی, سب کی چھتوں جو ہے نا ترم چکی ہیں. تو میں نے سوچا ہے کچھ جو ہے نا موسم صاف ہو جائے پھر جو ہے نا ان کو چھت کو لپائی کریں گے, ٹھیک ہے, ماحول بنائیں گے, وی اے پی لپائی کریں گے میں اور میری بیگم. تو کولر جو ہے نا ہم کل کا نیچے اتار دیا تھا اور اندر ڈبا رکھ دیا تھا جو پانی بھرا ہوا ہے. تو ابھی جو ہے نا ہیلو بھائی تلے پیٹھی ودی کیا ہے کھٹنے دے تلے بڑی ودی جھاڑو مرے نہیں پیتا تیڈے بڑے ودن. اچھا تو ابھی جو ہے نا ہم تھوڑا سا کام جا رہے ہیں, سلطان بھائی کی بائک کا کام ہے اور جو ہے نا بہت سارا چھوٹا تھوڑا سا کام ہے, تقریباً ہے کیا بتائیں آپ کو کہ ایک گھنٹے کا کام ہے تقریباً, وہ کرواتے ہیں بعد میں واپس آ جائیں گے جو ہوگا وہ بھی آپ. ہاں پتری پاڑ پٹی جائے پتا نہیں کیا تمہیں نل گنڈی ہوتی کتا چاہ رکھا یہ تو پھنسیا پہ. یہ دیکھیں یہ کولر ہم نے اتار دیا تھا ادھر ادھر پیٹی پہ بتری پاڑ پٹیچے. چلو یہ دیکھیں یہ ادھر میں نے کولر رکھ دیا. ابھی یہ نا چلتے ہیں وہ کام کرواتے ہیں موٹر سائیکل بائک کا, سلطان بھائی کی بائک کا, تو واپس آ جائیں گے. پھر جو ہے نا ہم آج سوچ رہے ہیں کہ اپنے جو ہے نا کیا بولتے ہیں کہ اپنے کپڑے شپڑے لے آئیں صاف ستھرا ہو جائیں, اور جو ہے نا کل ہم نے جہاں جانا ہے وہ آپ کو بعد میں شیئر کریں گے, کل انشاءاللہ کوشش کریں گے, نہیں تو پرسوں پکی پکی ٹھکی تیاری ہوگی. ہاں سر آپ نے جانا ہے, آپ نے بھی جانا ہے تو تین تین جنے کیسے جائیں گے کل؟ یار یہ بندے اس کا پتہ نہیں کیا کھانا خراب ہے, اس کا دماغ خراب ہوا کھڑا ہے, یہ ہمارا جو ہے نا موٹر سائیکل بالکل خراب کروائے گا یہ بندہ. کس کو کہاں پیچھے ہمارے کبوتر سارے جو ہے نا بربادی ہو جائے, پیچھے مال مویشی مرغیاں سارا کوئی گدڑ لے جائے, ہیں کیوں ہمارے نقصان پہ تلی ہوئی ہو, اس کو لے جائیں گے ہمارا پیچھے لاکھوں کا نقصان ہو جائے گا. ہاں الحمدللہ ویور آپ کو مزے کی بات بتاؤں, بہر جو ہے نا آپ کو ویو چیک کراتا ہوں, ماشاءاللہ رات ساری بارش بستی رہی اور صبح ہوئی تو ماشاءاللہ دھوپ دھوپ جو ہے نا کھوری نکل آئی. ہاں بھائی جان ہاں لب گیا ہے لب گیا. اچھا اچھا کیا یار لیتے تو ہیں لیکن پیسے کی قلت ہے نا, ہوکو کتنی بنی یار, میں تو واٹس اپ کری پچھوڑے دی ویڈیو کیسے چلیں پھر دیکھیں ہے بٹھی. یار یہ تو یار وہ اندازہ لاؤ کتنے تک دیں گے, چلو کوئی مسئلہ کا نہیں, ول کیا پوزیشن کیا روٹین ہے نہیں اترا ہے وہ ذلیل سارے پچھو لگا ودرا سے وہ نہیں صحیح. اچھا بائک تم نے اسٹارٹ کر لی, کہاں جا رہے ہو یار؟ آہستہ آہستہ جانا, آگے جو ماحول بننا پڑا ہے نا دیکھنے کا بھی نہیں ہے, ابھی میں نے صفا کر کے بیٹھا. چلو یار ابھی چلتے ہیں ویور, بعد میں جو ہے نا آپ کے ساتھ شیئر.